अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है मुतरास। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज 3-4 ख़बरों का ख़ुलासा आपके सामने बयान करूँगा। सबसे पहली ख़बर ये है कि इमरान खान साहब आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए थे और उनकी बहुत सारे मुकदमात में जो है वो ज़मानत हो चुकी है। उसके अलावा क्वेटा में जो वकील का कत्ल हुआ था उस मुकदमे में भी आज बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। और उसके अलावा ज़रदारी साहब जो हैं वो दुबई चले गए हैं। उसके अलावा जहांगीर तरीन साहब जो हैं उन्होंने पार्टी का ख़र्चा उठाने से मना कर दिया है और वो मज़ीद पैसे नहीं दे रहे। उस पार्टी का ख़र्चा कौन उठा रहा है, इस पे भी बात करेंगे। सबसे पहले चलते हैं कि आज इमरान खान साहब की जो थी वो पेशी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। वो सब उस सवेरे निकले और अदालत में पहुँचे। उन्होंने अपनी पेशी भुगती। उनको मुख्तलिफ़ मुकदमात में जो है वो ज़मानत मिल गई है और आज ये ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा था कि पेशी के मौके पर उनको एक बार फिर गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। लेकिन कंपनी ये बख़ूबी जानती है और ये इम्पोर्टेड हुकूमत राणा सनाउल्लाह मुच्छड़ साहब ये बख़ूबी जानते हैं कि अब एक दूसरी बार इमरान खान साहब को गिरफ़्तार करना उनके लिए ख़तरे से खाली नहीं है। उन्होंने 9 मई को इमरान खान को गिरफ़्तार करके एक तजर्बा कर लिया था और अब उनको पता है कि हम गिरफ़्तार करेंगे तो हालात किस तरफ जाएंगे। दूसरी जानिब जो मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा हैं वो जहर पे जहर उगल रही हैं। वो हिंदा बन चुकी हैं, कलेजा चबाने वाली औरत। वो लगातार कलेजा चबा रही होती हैं जनाब, झूठ पे झूठ बोलती रहती हैं। और उसके साथ जो मुझे तो हैरत होती है कि इनके जो तर्जमान हैं मरीम औरंगज़ेब साहिबा हैं, आज उनका एक बयान मेरी नज़रों से गुज़रा। वो ये कह रही थी कि नवाज़ शरीफ एक बहादुर लीडर हैं और नवाज़ शरीफ ने अपने जो फ़ैसले हैं उनके ऊपर कंप्रोमाइज़ नहीं किए। यही वजह है कि अवाम उनके साथ है। तो मुझे ये बयान पढ़ते हुए हंसी भी बहुत आई कि उनके पास अवामी ताकत है, इसलिए उनको किसी साजिश में नहीं फंसा सके आज तक कोई भी। सही बात कही है आपने वैसे भी कि जब भी उन पे मुश्किल वक्त आता है या तो उनके प्लेटलेट्स गिर जाते हैं या वो बीमार हो जाते हैं शदीद और वो लंदन भाग जाते हैं डील करके या जो भी करके। पिछली दफ़ा जब मुशर्रफ के साथ उनका फड्डा हुआ था तो 10 साल के लिए मुल्क छोड़ के चले गए थे सऊदी अरब में। और इस बार जब उनका फड्डा हुआ है पनामा में, हालांकि ये केसेस जो है ये पीटीआई ने नहीं बनाए बल्कि आसिफ ज़रदारी वगैरह ने बनाए हैं, तो फिर भी ये इल्ज़ाम पीटीआई पर लगाते हैं और इमरान खान पर। और वो इस बार भी डील करने में कामयाब हो गए। और हैरत होती है उन लोगों पर जो इन चोरों के साथ डीलें करते हैं और इनको आउट ऑफ द वे रखते हैं और कानून से बाहर रखते हैं, कानून से बालातर रखते हैं इन लोगों को। हालांकि कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। पाकिस्तान में खैर क्या कानून किसी के लिए बराबर होगा। पाकिस्तान में तो जिसकी लाठी उसकी भैंस है, जो सबसे बड़ा है वही कानून से भी बड़ा है। जिसके पास पैसा है, जिसके पास बाबा कायदे आज़म है, वही जनाब पाकिस्तान का बड़ा है। उसके अलावा जो तहरीक लबैक पाकिस्तान है उसके ऊपर भी इतलात हैं कि कुछ ना कुछ तशद्दुद किया जाएगा, उनके ऊपर भी प्रेशर डाला जाएगा। अब उनको भी तोड़ने की कोशिश की जाएगी। उसकी वजह ये है कि पीटीआई के बाद जो सबसे पॉपुलर पार्टी है अवाम में, क्योंकि अगर पीटीआई को ये लोग क्रश करने में कामयाब हो जाते हैं, जो कि बिल्कुल नहीं होगा, तो इनकी ये ख्वाहिश है, इनको ये लगता है और ये साफ नज़र आता है कि अगर पीटीआई पंजाब में इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेगी या पाकिस्तान में हिस्सा नहीं लेगी, जो कि बिल्कुल एक डरावना ख्वाब है, तो तहरीक लोगों का जो दूसरा ऑप्शन होगा वो तहरीक लबैक पाकिस्तान को वोट डालेंगे। तो इसलिए तहरीक लबैक पाकिस्तान को भी ये लोग साइड लाइन लगाना चाहते हैं और उनके साथ भी प्रेशर डाला जा रहा है, उनके ऊपर भी प्रेशर डाला जा रहा है। लेकिन कुछ रिसोर्सेज जो हैं वो ये क्लेम कर रहे हैं कि साद रिजवी साहब का जो झुकाव है वो इमरान खान की जानिब है, ना कि पीडीएम की जानिब है। और वो डट के खड़े हुए हैं और अपना जो प्रेशर है उसके बावजूद अपनी पोजीशन को वाज़ेह करके उन्होंने रख दिया है।
اور دوسری جانب جو زرداری صاحب ہیں وہ دبئی چلے گئے ہیں اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہ اپنی آنکھوں کا چیک اپ کروانے گئے ہیں۔ تو پچھلے دنوں جو پیپل پارٹی کا ایک وزیر صوبائی وزیر جو یہ کہہ رہا تھا، بیان دے رہا تھا نیشنل ٹی وی کے اوپر کہ باہر سے لوگ آ کر سندھ میں علاج معالجے کی سہولتیں لیتے ہیں، تو مطلب اس کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ سندھ میں صحت کی سہولتیں اتنی زبردست ہیں کہ باہر کے لوگ فارن لوگ بھی سندھ میں اپنا علاج کروانا پسند کرتے ہیں۔ تو میرا ان سے سوال ہے کہ اگر سندھ میں علاج معالجے کی اتنی اچھی سہولتیں ہیں تو زرداری صاحب کو پھر باہر کیوں جانا پڑا؟ زرداری صاحب کو کیا پاکستان کے ہسپتالوں میں بدبو آتی ہے؟ ان کو بھی یہیں علاج کروانا چاہیے۔ آپ بھی لوگ کچھ عمران خان سے سیکھیں۔ وہ عمران خان جس نے ایک ملک کے لیے ایک ہسپتال بنایا اور وہ اپنے ہی ہسپتال سے علاج کرواتا ہے، وہ کسی اور ہسپتال سے علاج نہیں کرواتا، مطلب باہر نہیں جاتا۔ لیکن جو شریف خاندان ہے جس نے پچھلے 30 سال حکومت کی ہے، انہوں نے کوئی ایسا ہسپتال نہیں بنایا جس میں وہ اپنا علاج کروا سکیں یا جس ہسپتال میں وہ سیٹسفائیڈ ہو سکیں کہ وہاں پہ ان کا علاج اچھے طریقے سے ہوا۔ یہ ان لوگوں کی بس باتیں ہوتی ہیں، عوام کو بیوقوف بنانا ہوتا ہے اور سیاست کرنی ہوتی ہے، ووٹ لینے ہوتے ہیں۔ اور حیرت ہوتی ہے مجھے ان لوگوں پر بھی جو ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں اور ان کے ناموں کے اوپر بھنگڑے ڈال رہے ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ نعرے بھی لگا رہے ہوتے ہیں۔ وہ لوگ بھی شاید ان کے بھی محب وطن ہونے میں تھوڑا شک کی گنجائش ہے۔ اس کے علاوہ جناب والیوم 10 جو تھا، آپ کو یاد ہوگا پاناما کیس میں، وہ بھی ابھی تک نہیں اوپن ہوا، لیکن وہ جو ہے وہ اداروں کے پاس ہے، اور جن جن لوگوں کو اس والیوم 10 کی خبر ہے یا جن صحافیوں کو ہے، ان کو انہوں نے مکمل طور پر دبایا ہوا ہے۔ آپ کے سامنے عمران ریاض خان ہے، ارشد شریف صاحب کی بتایا جاتا ہے کہ جو شہادت ہے وہ بھی اسی وجہ سے شاید ہوئی ہے کہ والیوم 10 جو ہے اس کی خبر ان کو بھی تھی، اور عمران ریاض خان کو مکمل طور پر انہوں نے نظر بند کیے ہوئے ہیں۔ ابھی 30 دن سے زیادہ ہو چکے ہیں، ان کی کسی کو کوئی خبر نہیں ہے کہ وہ کہاں پر ہیں، زندہ بھی ہیں کہ نہیں، کس حالت میں ہیں، ان کے اوپر تشدد کیا گیا ہے یا وہ صحیح ہے، کچھ کسی کو بھی علم نہیں ہے کیونکہ وہ ساری چیزیں ان کے پاس ہیں۔ اور یہ جو مریم باجی ہیں، یہ سب کو اپنے جو ہے مطلب یہ کہتی ہیں کہ یا تو میرے ساتھ آ جاؤ یا پھر میری مخالفت میں رہو، اور یہ اپنے مخالفوں کو کچل کے رکھنے والی ہیں۔ لیکن ان کو یہ نہیں پتہ کہ خدا کی لاٹھی جو ہے وہ بے آواز ہوتی ہے، دیر ہے اندھیر نہیں۔ آج ان کا زور چل رہا ہے، آج ان پہ وقت ہے، تو کل ان پہ وقت نہیں ہوگا، یقیناً کل ان پہ برا وقت آئے گا، اور یہ لوگ بھی اپوزیشن میں بیٹھے ہوں گے، تو پھر ان کی چیخیں آسمان پر ہوتی ہیں۔ جب بھی یہ لوگ اپوزیشن میں آتے ہیں تو یہ ان کے سارے جو لوگ ہیں وہ بیمار پڑ جاتے ہیں، جیسا کہ آپ شہباز شریف کی مثال لے لیں کہ وہ کینسر کے مریض بن جاتے ہیں جب اپوزیشن میں آتے ہیں، اور بڑے بڑے ان کے علاج چل رہے ہوتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ میری کمر میں درد ہے، کبھی کچھ کہتے ہیں، کبھی کوئی بہانہ بناتے ہیں، پیشیوں پر حاضر نہیں ہوتے۔ تو کل یا پرسوں آپ نے دیکھا ہو کہ ایک ویڈیو وائرل ہو رہی تھی جس میں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بیڈمنٹن کھیل رہے ہیں، اچھل کود کر رہے ہیں۔ وہ عوام کو کیا دکھانا چاہتے ہیں؟ عوام کو پاگل بنایا ہوا ہے، الو سمجھتے ہیں کیا یہ لوگ پاکستانی عوام کو کیڑے مکوڑے ہیں۔ اس کے علاوہ جناب جہانگیر ترین صاحب جو ہیں انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ میں پارٹی کا خرچہ نہیں چلاؤں گا، میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں۔ اور یہ لوگ کاروباری لوگ ہوتے ہیں، یہ پیسہ وہیں پہ لگاتے ہیں جہاں پہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ ہمارا پیسہ واپس آئے گا، ہمیں منافع ہوگا، ڈبل ہو کے ہمیں ملے گا۔ اس لیے یہ بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں اس پاس پارٹی پہ انویسٹ کرنے کے لیے، اور ان کو یہ بھی خبر ہے کہ ان کی جو پارٹی ہے، چاہے ان کو جو مرضی سپورٹ ہو، یہ کبھی بھی تو شاید نہیں کہنا چاہیے، لیکن یہ ماضی فیوچر قریب میں، مستقبل قریب میں یہ کبھی پارٹی اقتدار میں نہیں آ سکتی۔ اس کی ایک وجہ ہے، وجہ یہ ہے کہ سارے لوٹے اکٹھے ہو گئے جن کا اپنا کوئی ووٹ بینک نہیں ہے، وہ خود اپنے آپ پہ ان کو اعتماد نہیں ہے کہ اگر وہ کونسلر کے الیکشن پہ بھی کھڑے ہو جائیں تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ جیت سکیں، کیونکہ ان کے جو ووٹ تھے وہ سارے تحریک انصاف اور عمران خان کے ووٹ تھے، ان کا اپنا تو کوئی ووٹ ہی نہیں ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ اس میں سے چند لوگ جو ہیں وہ الیکشن پہ کھڑے بھی نہ ہوں شاید۔ تو اس لیے جہانگیر ترین صاحب کو بھی یہ سارا اجالا ہے، ان کو بھی پتہ ہے کہ ان کی پارٹی کی حیثیت کیا ہے یا وہ کس جگہ پہ کھڑے ہیں۔
لہٰذا یہ ساری آج کی خبریں تھیں. اس کے علاوہ خبریں اور بھی بہت ساری ہیں جو کہ انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ کو بتائیں گے. تب تک رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ، شکریہ.